ویزا تو ایئرپورٹ کے لیے لگتا ہے پاگل، ہم لوگ بوٹ سے جائیں گے، بوٹ سے۔ ہلو ہلو، ہاں جی، میں ایکچولی سب سے پہلے تو ایک ملک کی بات تھی کہ ایک پڑوسی ملک کے اندر انلیگلی دو لوگ پھنس جاتے ہیں۔ اب پڑوسی ملک کی بات آتی تو سب سے پہلے انڈیا کے دماغ میں پاکستان ہی ذہن میں آتا ہے۔ پھر پاکستان میں شہر سوچا کہ یار شہر کس شہر کی پرسپشن سب سے خطرناک ہے، تو کراچی کا نام سامنے آیا، کیونکہ میڈیا میں لوگوں سے سننے میں جس طرح کی باتیں سامنے آتی ہیں وہ یہی رہتی ہیں کہ کراچی بڑی خطرناک جگہ ہے جی۔ تو فلم کی بیسک کہانی وہی ہے کہ دو لوگ جو یہاں انلیگلی، ایک پڑوسی ملک جس کو دشمن ملک بھی بول دیتے ہیں لوگ، اس دشمن ملک میں آ کے پھنس جاتے ہیں وداؤٹ پیپرز، وداؤٹ اینی ڈاکیومنٹس، اور پتہ چلتا ہے یہاں پر ان کی پرسپشن دھیرے دھیرے نا بدلنے لگتی ہے، اور ہنسنے کھیلنے والی پکچر ہے، انٹرٹیننگ فلم۔ دیکھو معلوم ہے ہم لوگ کدھر ہیں؟ کدھر؟ کراچی، پاکستان۔ پاکستان والا کراچی۔ کراچی میں کوئی شوٹ نہیں ہوا اس مووی کا۔ جب آپ ایک فلم بناتے ہیں تو آپ کے ساتھ 200-300 لوگ ہوتے ہیں، ان سب کی رسپانسبلٹی آپ کے اوپر آ جاتی ہے، ایک پروڈیوسر کے اوپر آتی ہے، ایک ڈائریکٹر کے اوپر آتی ہے، تو اس میں کبھی کوئی رسک لینے میں نا تھوڑا سا ایک آدمی ہچکتا ہے۔ تو ہم لوگوں کو یہ تھا کہ اسموتھلی شوٹنگ ہو جائے، جتنے جو کنیکشن والے سینز ہیں، جو بیچ میں کنیکٹ کرنے والے سینز ہیں، وہ ہم لوگ کراچی میں شوٹ کریں گے۔ لیکن اچانک سے پھر ریلیز ڈیٹ آ گئی، میرا ویزا لگا ہوا تھا جنوری کا، باقی لوگوں کا ویزاز کروانا، اور ایک پرسیپشن بنی ہوئی ہے سر شہر کی، اس شہر کی ایک پرسیپشن بنی ہوئی کہ کراچی از ون آف دا موسٹ ڈینجرس سٹیز ان دا ورلڈ۔ یہ گونگا ہے، گونگا ال اتفاق۔ اور تمہارا نام کیا ہے؟ شمی ال۔ کراچی آپ آئے تو اب کیسا پرسپشن آپ نے رکھا، کیونکہ آپ تو لیاری بھی گئے ہیں جو موسٹ ڈینجرس ایریا سمجھا جاتا ہے کراچی کے علاوہ، کراچی کا میں ہر جگہ گیا، ہر اس جگہ گیا جو سب سے زیادہ خطرناک جگہوں میں گنا جاتا تھا، تو وہ نگیٹو سنتے ہوئے میں آیا تھا کہ وہاں پر طالبان ہوتا ہے، وہاں پر کٹی پہاڑی پہ ہر 15 منٹ میں گولیاں چلتی ہیں، آپ لیاری جائیں گے تو آپ کڈنیپ ہو جائیں گے، آپ لیاری جائیں گے تو گھڑی پہن کے نہیں جا سکتے، فون لے کر نہیں جا سکتے، فون چوری ہو جاتے ہیں۔ سر میں آئی فون لے کر گیا تھا، میں نے گھڑی بھی پہنی تھی۔ منگو پیر میں کٹی پہاڑی پہ میں اتر کے ہم لوگ گھومے بہت اچھے سے، اور وہی لوگ ہیں جیسے ہمارے انڈیا میں ہیں، جیسے کراچی کے سیفر ایریاز میں ویسے ہی لوگ بےچارے وہاں پر۔ یہ بارڈر تیرے کو تھوڑا چھوٹا نہیں لگ رہا ہے؟ میرے کو تو کوئی تار بھی نہیں دکھ رہی ہے بھائی۔ ارے انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں سارے تار چوری ہو گئے ہوں گے۔ کہانی ظاہر ہے کہ پاکستان اور انڈیا کو کنیکٹ کر رہی ہے، تو پاکستان کے سنیماز گھروں میں کتنی آپ کو گنجائش ملی ہے؟ جی ہم بہت ٹرائی کر رہے ہیں، کیونکہ کیا ہے وہ بھی اگین پرسیپشن والی بات ہو گئی کہ آج ایک پرومو دیکھ لیا لوگوں نے، اور صرف ایک پرومو سے ڈیسائیڈ کر لیا کہ یہ فلم اینٹی پاکستان ہے یا یہ فلم اینٹی انڈیا ہے، پرو پاکستان ہے یا پرو انڈیا ہے۔ آپ ایک بار فلم دیکھیے، کیونکہ ابھی آپ دیکھی نہیں ہے سینسر نے، اور وہ ڈیسائیڈ کر لے کہ نہیں ہم آنے نہیں دیں گے فلم کو، تو وہ بہت ناانصافی ہوگی، اور جتنا دکھ مجھے ہوگا نا اگر یہ فلم نہیں ریلیز ہوئی یہاں، اس سے کہیں زیادہ دکھ یہاں کی عوام کو ہوگا جن سے میں ملا۔